अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। जी, तो मेरे पास आपकी उर्दू की किताब है, मोतिया पहली जमात के लिए है। और ये किताब फ़ौज़िया एहसान फ़ारूकी ने आप लोगों के लिए मुरत्तब की है और ऑक्सफ़ोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस वालों ने ये आपके लिए पब्लिश की है। तो मैं आपको कहानियाँ भी सुनाती हूँ, नज़्में भी सुनाती हूँ और साथ-साथ आपकी सिलेबस की किताब में से आपको एक्टिविटीज़ भी करवाती हूँ, रीडिंग भी करवाती हूँ। तो आज भी देखते हैं मैं आपको क्या करवा रही हूँ। जी, इससे पहले हमने ये वाले जुमले किए थे, ये आप सब ने मेरे साथ किए थे और आज हम इससे अगला काम करते हैं। अगले भी जुमले ही हैं और इसमें जुमलों की आपस में मैचिंग है। कॉलम अलिफ के जुमलों को कॉलम बे के जुमलों से मिलाना है ताकि जुमला सही बने। लिखा हुआ है, पढ़िए लिखिए। हाथी घास, आधा जुमला इस साइड पे लिखा हुआ है, आधा जुमला इस तरफ लिखा हुआ है। ये ज़ारा के, अली के कान तोते को, साफ़ है, खाता है, दाल दो मौज़े हैं। तो सबसे पहला मिला हुआ है, हाथी घास खाता है। ये इसी के साथ दुरुस्त मिलेगा क्योंकि हाथी घास साफ़ है भी नहीं मिलेगा, दाल दो भी नहीं मिलेगा, मौज़े हैं नहीं मिलेगा। तो हाथी घास खाता है, ये जुमला सामने लिखा हुआ है, हाथी घास खाता है। आपने इसके ऊपर ऐसे ही ट्रेसिंग करनी है, हाथी घास खाता है। फिर दूसरा जुमला भी मैंने बना दिया, ये ज़ारा के मौज़े हैं, मौज़े में जुराबें। और आप एक मज़े की बात और भी देखें, अब जो जिसके साथ मैच हो रहा है उसका वो सेम कलर है। जी, इस फ्लैश कार्ड का रंग पिंक था, गुलाबी था, इसका भी गुलाबी है। ज़ारा वाले का हल्का सब्ज़ है और इसका भी सब्ज़ है। ये ज़ारा के मौज़े हैं, तो आप रंगों से भी पहचान कर सकते हैं। अली के कान, अब क्या आएगा, अब दो ऑप्शन हमारे पास रह गई हैं, एक साफ़ है, एक दाल दो। तो ज़ाहिर है आपको फ़ौरन समझ आ गई होगी कि अली के कान साफ़ हैं। मैंने आपको पिछली दफ़ा भी कहा था कि जब आपने मैचिंग करनी है तो आपने अपना स्केल पास रखना है, अपनी स्टेशनरी पास रखा करें, अपनी पेंसिल, रबर, शार्पनर अपने पास रखा करें, या पेंसिल बॉक्स रख लिया करें या एक किसी बास्केट में रख लिया करें। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, अली के कान इधर रखेंगे और इसको हमने क्योंकि इधर मिलाना है साफ़ हैं के साथ, तो हम यहाँ से इसको मैच करेंगे, हम स्ट्रेट लाइन बनाएंगे, सीधी लाइन लगाएंगे। तो ये बिस्मिल्लाह पढ़ के काम किया करें ताकि जल्दी होता है। और ये मैं आपको ये लगा रही हूँ, ये ऐसे अली के कान साफ़ हैं। तो अब ये जुमला हम यहाँ लिखेंगे सामने, अली के कान साफ़ है। यहीं से आप देखेंगे अली किससे शुरू हो रहा है, आइन से। तो आइन की आपने आधी शक्ल बनानी है। आपको मैंने आधी अशकाल भी सिखाई हैं, मैंने आपको पूरी अशकाल भी सिखाई हैं। सब वीडियोस मेरी जो है इसमें शामिल है बच्चों की दुनिया में। और आपको मैम तस्नीम पढ़ाती हैं तो उसमें बच्चों की दुनिया @ तस्नीम इफ्तिखार मेरे चैनल का नाम है, आप सबको पता है। अली का हमने आइन लिख लिया। फिर लाम की आधी शक्ल है तो यहाँ हम लाम की आधी शक्ल बनाएंगे। ठीक है, ये आधी शक्ल हो गया। फिर छोटी ये है तो हम छोटी ये को साथ जोड़ देंगे तो बन जाएगा अली। ठीक है, आप देख लें, जैसे अली इधर लिखा अली, छोटी ये जो है लाइन से नीचे जानी चाहिए। के, काफ की आधी शक्ल है, फिर बड़ी ये काफ की आधी शक्ल और फिर बड़ी ये के। अली के, कई बच्चों ने तो लिख भी लिया होगा जिनकी राइटिंग बहुत अच्छी है। अली के कान, काफ अलिफ का मैंने आपको बताया था, काफ की आधी शक्ल लिखते हैं, फिर अलिफ को साथ जोड़ते हैं और जब हम अलिफ इसके काफ को अलिफ के साथ मिलाते हैं तो यहाँ इसकी शक्ल गोल हो जाती है। नून मैंने आपको बताया हुआ है कि नून बिल्कुल गोल बनाना है और आधा नुक्ता आपका लाइन पे आना चाहिए ऐसे। अली के कान, अब हमने साफ़ लिखना है तो स्वाद की आधी शक्ल है। कुछ बच्चे स्वाद का ये वाला शोशा नहीं निकालते, ये ज़रूर निकालना है। ये निकालेंगे तो स्वाद लगेगा, ये स्वाद की आधी शक्ल है। फिर हमने साथ अलिफ जोड़ना है, इसके साथ हम अलिफ जोड़ देंगे, स्वाद अलिफ सा बन जाएगा। फ़े साफ़, फ़े पूरा लिखेंगे ऐसे लाइन के ऊपर सीधा लेके जाएं। अली के कान साफ़ हैं, बड़ी हैं।
کان ہمارے دو ہیں نا، اس لیے ہیں آئے گا، ہے نہیں آئے گا۔ علی کے کان صاف ہیں۔ اب یہ ہے کیا، ہک اور یہ دو نقطے، ٹھیک ہو گیا۔ علی کے کان صاف ہیں۔ اب ہمارا آخری جملہ رہ گیا، آپ کو تو فوراً پتہ چل گیا ہوگا۔ طوطے کو دال دو۔ طوطا کیا کیا کھاتا ہے؟ طوطا دال کھاتا ہے، طوطا چوری کھاتا ہے، اور طوطا ہری مرچ بھی کھاتا ہے۔ تو یہ ہم نے طوطے کو دال دو کو اس کے ساتھ میچ کر دیا۔ بسم اللہ، یہ دیکھیں اسکیل کے ساتھ اسٹریٹ لائن۔ اور کوشش کیا کریں پینسل تھوڑی بڑی لیا کریں، کئی بچے بہت چھوٹی پینسل استعمال کرتے ہیں، اور جب آپ چھوٹی پینسل استعمال کرتے ہو نا، اتنی چھوٹی سی، تو آپ کا ہاتھ تھک جاتا ہے۔ کوشش کیا کریں بڑی پینسل لیا کریں۔ اب آپ نے یہاں سامنے کیا لکھنا ہے؟ طوطے کو دال دو۔ یہ دیکھیں آپ ساتھ ساتھ آپ پڑھ بھی رہے ہیں اور ساتھ آپ لکھنے کی مشق بھی کر رہے ہیں۔ طوطا کس سے شروع ہو رہا ہے؟ توئیں۔ توئیں کی آدھی شکل نہیں ہوتی، آپ کو پتہ ہے، توئیں پورا لکھا جاتا ہے، پورا لکھا توئیں۔ پھر ہم نے اس کے ساتھ واو کو جوڑا، پھر توئیں کو بڑی یہ کے ساتھ جوڑا، پورا توئیں لکھا اور بڑی یہ کو لکھا۔ طوطے، کاف واو کو، یہ دیکھیں یہ کاف کی آدھی شکل، اس کو واو کے ساتھ جوڑا تو بن گیا کو، کاف کے ساتھ چھوٹی یہ جوڑیں گے تو کی بن جائے گا۔ طوطے کو دال، دال بھی پورا لکھا جاتا ہے، یہ شرارتی نوع ہے، الف لام دال۔ طوطے کو دال دو، دال واو دو، یہ ہم نے جملہ مکمل کر دیا۔ تو یہ ہم نے جملے مکمل کیے۔ یہ آپ کی کتاب سے میں پڑھا رہی ہوں تاکہ آپ کو اپنی کتاب، آپ اپنی چھٹیوں میں سارے کتاب کا کام مکمل کر لیں، اس کی پریکٹس کر لیں، مشق کر لیں، ٹھیک ہو گیا۔ ہاتھی گھاس کھاتا ہے، یہ زارا کے موزے ہیں، موزے میں جرابیں۔ علی کے کان صاف ہیں، طوطے کو دال دو۔ یہ ہم نے سامنے جملے لکھ لیے۔ اب نیچے آ جاتے ہیں، دوسری ایکٹیویٹی لکھا ہوا ہے درست جملے لکھیے۔ دو کاٹ یہ گوبھی۔ اوہو، انہوں نے کیا کیا ہوا ہے؟ انہوں نے کہا یہ غلط ہے، اس لیے اس کا فیس اداس ہے۔ اب ہم نے اس جملے کو صحیح لکھنا ہے، ہم ہمیشہ یہ سے جملہ شروع کرتے ہیں۔ یہ گوبھی، گوبھی ایک سبزی ہے، یہ گوبھی کاٹ دو۔ اب یہ جملہ صحیح ہوگا، اب اس نے اسمائلی فیس بنا دیا، ٹھیک ہے، یہ گوبھی کاٹ دو۔ اب ہم دیکھتے ہیں اگلا جملہ کیا ہے۔ کھانا دے دو گھوڑے کو۔ ہم ایسے کہتے ہیں کھانا دے دو گھوڑے کو؟ نہیں، ہم سب سے پہلے کیا کریں گے؟ گھوڑے کا نام لکھیں گے، گھوڑے لکھیں گے۔ گھوڑے کو کھانا دے دو۔ تو اب آپ گھوڑے یہاں سے دیکھیں گے اور گھوڑے یہاں سے لکھ دیں گے۔ گاف اور دو چشمی ہے گھے، یہ بھاری الفاظ ہیں، گھے بھاری الفاظ ہیں، آپ کو پتہ ہے نا۔ اس کے ساتھ واو جوڑیں گے، اڑے اور بڑی یہ۔ گھوڑے کو ابھی آپ نے پہلے بھی لکھا تھا ادھر کو، اچھا کے لکھا تھا، کاف کے ساتھ بڑی یہ ہوگی تو کے ہوگا، کاف کے ساتھ واو ہوگا تو کو ہوگا۔ گھوڑے کو کھانا، کھے بھی بھاری الفاظ ہے، گھے بھی بھاری الفاظ ہے، الف ساتھ جوڑیں گے، نون الفنا، کھانا، گھوڑے کو کھانا دے دو۔ اب جملہ کیا ہوا؟ درست ہوا۔ اور یہاں پہ ختمہ لگا دینا اور یہاں اپنے اسمائلی فیس بنا دینا ہے، خود بنا لیں اسمائلی فیس، ٹھیک ہے۔ اور پھر اگلا جملہ، لال گاڑی ہے میرے پاس۔ آپ جب بولتے ہو تو سب سے پہلے آپ میرے پاس بولتے ہو، میرے پاس لال گاڑی ہے، کسی کو بتاتے ہو تو میرے پاس لال گاڑی ہے، تو میرے پہلے لکھیں گے۔ میم کو، کچھ بچے میم کو اور یہ کو جب ملاتے ہیں تو بہت شوشے ڈالتے ہیں، اس میں اپنے شوشے نہیں بنانے۔ میم، یہ کو ہم سیدھا لے کے آئیں گے، یہ دیکھیں یہ اور یہ رے۔ میرے پہ الف پاسین پاس، میرے پاس، جب آپ دیکھ کے لکھیں گے تو بعد میں آپ کو جملے زبانی بھی بنانے آ جائیں گے۔ میرے پاس لال، لال مین سرخ رنگ کی، لال گاڑی، میں نے ذرا بڑا لکھ دیا ہے تو یہ جملہ پورا نہیں آ رہا۔ لال گاڑی، اب ہے میں نیچے لکھ دیتی ہوں، لال گاڑی ہے اور ختمہ لگا دیتی ہوں۔ اور ادھر
کالی ہے میری ٹوپی. جب بھی اپنے میرا میری بولنا ہے تو وہ سب سے پہلا آئے گا. جب آپ بات کرتے ہیں تو یہ کہتے ہیں نا میرا نام علی ہے, میرے پاس کتاب ہے, میرے پاس پینسل ہے, میرے پاس گاڑی ہے, تو میری سب سے پہلے آئے گا. میری ٹوپی, یہ دیکھیں یہ بن جاتا ہے, یہ میم کی آدھی شکل, یہ اور یہ رے چھوٹی یہ ایسی بنائیں گے. میری ٹوپی ٹے کی آدھی شکل اور واؤ جوڑیں گے, پہ چھوٹی یہ پی. میری ٹوپی 3 نقطے لگائیں گے پہ کے, پھر چھوٹی یہ میری ٹوپی کالی, کاف الف کا میں نے آپ کو بتایا ہے, کاف کو گول بناتے ہیں, لام چھوٹی یہ لی ابھی بتایا ہے تھوڑی دیر پہلے. میری ٹوپی کالی ہے, آخر میں ہے آئے گا اور آپ ختمہ لگائیں گے. تو یہ تھا ہمارا آج کا کام, اور یہ آپ اپنے خود جملے بنانے ہیں. طوطا, کھانا, گاڑی, تارے. اب آپ نے مشق کر لیا نا تو جملے بنانے کی. اب طوطا کا خود جملہ بنا دو گے. آپ کو میرا بھی لکھنا آتا ہے. میرے پاس آپ طوطا لکھ سکتے ہو, میرے پاس طوطا ہے, ٹھیک ہے. اور کھانا, میں کھانا کھاتا ہوں. یہ کھاتا آپ نے ادھر سے دیکھ لینا ہے. ہوں بھی آپ کو لکھنا آتا ہوگا, میں کھانا کھاتا ہوں. پھر گاڑی کا بنا, میرے پاس, انہوں نے لال گاڑی لکھ دیں, آپ لکھ دیں میرے پاس سفید گاڑی ہے, میرے پاس نیلی گاڑی ہے, ٹھیک ہے, یا میرے پاس گاڑی ہے اگر نیلا رنگ نہیں لکھنا آتا. تارے کہاں ہوتے ہیں؟ آسمان پر تارے ہیں, ٹھیک ہے. تو آپ نے پہلے خود جملے اس طرح میچ کرنے ہیں, پھر آپ نے خود جملے بنانے سیکھنے ہیں, ٹھیک ہو گیا. آپ نے مشق ضرور کرنی, جتنی آپ مشق کریں گے اتنے آپ کام میں آپ کا اچھا ہوگا. تو میری طرف سے اللہ حافظ. آپ نے دیکھ کے جملے بنانے ہیں. اور پھر یہ جو ہم ہے نا یہ لاسٹ والا میری ٹوپی جو ہے وہ لال ہے, میری گاڑی لال ہے. تو یہاں پہ ہم کیونکہ جملہ آپ نے درست بنا لیا تو ہم یہاں پہ ایک سٹیکر سے اسمائلی فیس لگا دیتے ہیں. یہ دیکھیں, یہ ہم اسمائلی فیس یہاں لگا لیتے ہیں ایک. میری ٹوپی لال ہے. آپ خود بھی بنا سکتے ہیں اسمائلی, ٹھیک ہے. اوکے, اللہ حافظ.